कलिमात, लोगों के ऐसे मिलेंगे हमारी कुतुब फ़िक़ह में। फ़इन्नहु क़द ज़ुकिरा फ़ी बादिहा अन्नहु काफ़रा, जब उस पे हुक्म पर आएंगे तो कई फ़ुक़हा कहेंगे कि वो काफिर हो गया। मा अन्नहु ला यकफ़ुरु, ये इमाम इब्न नुजैम की इबारत पढ़ रहा हूँ आपको, अल-बहरुर राइक, शरह कंज़ुद दक़ाइक़, जिल्द 13 सफ़ा 487, और आम मतबूआ कुतुब में जिल्द 5 सफ़ा 134, ये शुरू के साथ हैं अलग। फरमाते हैं कि आपको बेशुमार कुतुब फ़िक़ह और अक़ीदा में ऐसे कौल और कलिमात मिलेंगे कि कद ज़ुकिरा फ़ी बादिहा अन्नहु काफ़रा मा अन्नहु ला यकफ़ुर, एक ही सतर पे लिखा मिलेगा कि फ़लाँ फ़लाँ फ़ुक़हा ने कहा वो काफिर हो गया, फ़लाँ ने कहा नहीं काफिर नहीं हुआ। तो फरमाया जब एक ही कौल पर दो कौल मिल रहे हैं, हुक्म मिल रहे हैं, कोई कह रहा है काफिर हो गया, कोई कह रहा है नहीं हो रहा, तो फरमाया शक पैदा हो गया, लिहाजा उसकी तकफीर न की जाए। और फिर आप फरमाते हैं आगे, इसी तरह आगे इमाम इब्न नुजैम अल-बहरुर राइक में, और इसी तरह इमाम यूसुफ बिन अहमद अल-ख़वारज़मी अल-फ़तावा अस-सुग़रा में आगे बयान करते हैं, जिल्द 5 सफ़ा 134 अल-बहरुर राइक का, और फ़तावा सुग़रा में फरमाते हैं अल-कुफ़्रु शैउन अज़ीमुन फ़ला अजअलुल मुअमिना काफ़िरन मता वजदतु रिवायतन अन्नहु ला यकफ़ुर। हमारे अइम्मा अना फरमाते हैं कि लोगों, किसी पर कुफ्र का हुक्म करना शय अजीम है, बहुत बड़ा अमर है। कुफ्र कह दिया मतलब उम्मत मोहम्मदी से खारिज, मिल्लत इस्लामिया से खारिज, काफिर, मुर्तद, वाजिबुल कत्ल, न जनाजा न दफन, इतना बड़ा हुक्म लगाना। फरमाते हैं कि खुद अब इमाम इब्न नुजैम फरमाते हैं और इमाम ख़वारज़मी फरमाते हैं कि फ़ला अजअलुल मुअमिना काफ़िरन, मैं आज किसी ऐसे कलमा पढ़ने वाले मुसलमान मोमिन को काफिर नहीं कहूँगा। कब? मता वजदतु रिवायतन अन्नहु ला यकफ़ुर, अगर एक रिवायत और कौल भी मुझे मिल जाए कि वो काफिर नहीं हुआ, तो उस एक रिवायत पर भी एतमाद कर लूँगा और तकफ़ीर नहीं करूँगा। इसी तरह इमाम इब्न नुजैम हनफ़ी ने फिर अल-बहरुर राइक शरह कंज़ुद दक़ाइक़ जिल्द 5 सफ़ा 134 में अगली बात बयान की है, और वो फरमाते हैं, और ये खुलासातुल फ़तावा में भी बयान है, वो फरमाते हैं वफ़िल खुलासा, कि खुलासा और जामिउल अस्ग़र में भी आया है। जामिउल अस्ग़र का भी कौल लाते हैं, बार बार वो चीज़ों पे लाते हैं कि कई कलिमा ऐसे होते हैं कद अतलक़ रजुलु कलिमतल कुफ़्र अमदन क़ाल बादु अस्हाबिना ला यकफ़ुरु व क़ाल बादुहुम यकफ़ुर। ये अल जामिउल अस्ग़र के कलिमात हैं कि किसी एक शख्स ने कलिमा कहा, कलिमा कुफ़्र, मैं आगे इसकी भी वज़ाहत करूँगा, एक कलिमा कहा तो क़ाल बादु अस्हाबिना ला यकफ़ुर, हमारे फ़ुक़हाए अनाफ़ में बाज़ ने उस पर कहा कि काफिर नहीं हुआ, वक़ाल बादुहुम यकफ़ुर, बाद ने कहा काफिर हो गया। इस किस्म की मिसालों को देकर फिर आगे आप बयान करते हैं कि फिल खुलासत वग़ैरहा व इज़ा कान फिल मसअलत वजूहुन तूजिबु तकफ़ीरा व वजहुन वाहिदुन यमनउ तकफ़ीर। फरमाते हैं अगर एक मसला या कौल, किसी का कलिमात, एक केस आपके सामने आए जिसमें बहुत से असबाब और वजूह और दलाइल, वजूह ऐसे हों जो तूजिबु तकफ़ीर, जो उसके काफिर होने को वाजिब करते हैं, बहुत सी वजूह, बहुत सी ऐसी हैं जो उस पर कुफ्र को वाजिब करती हैं, लेकिन वह वजहुन वाहिदुन यमनउ तकफ़ीर, और एक वजह, सिर्फ एक दलील और वजह सबब ऐसा भी है जो तकफ़ीर को मना करती है, तकफ़ीर से रोकती है। आगे इमाम इब्न नुजैम फरमाते हैं और साहिबुल खुलासा फरमाते हैं फ़अलल मुफ्ती अन यमीला इलल वजह अल्लज़ी यमनउ तकफ़ीर तहसीनन लिज़्ज़न्न बिल मुस्लिम। फरमाया कि मुफ्ती पर वाजिब ये है कि वो सिर्फ एक वजह जो उसके काफिर होने से रोकती है उसको अपनाए, और काफिर कुफ्र को वाजिब करने वाली बेशुमार वजूह को छोड़ दे। कसीर वजूह जिनसे वजूब कुफ्र होता है छोड़ दे, और एक वजह या दलील या सबब जिससे वो कुफ्र के फतवे से बचता है उसको अपना ले, इसमें हुस्न ज़न है। और फिर आप फरमाते हैं वह फित्ता तार खानिया,
فتاوی تاتار خانیہ میں ہے، لا یکفر بالمحتمل لأن الکفر نہایۃ فی العقوبہ فیستدعی نہایۃ فی الجنایہ ومال احتمال لا نہایہ۔ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی کلام کسی کا یا قول ایسا ہو جس میں کئی معنی کا احتمال ہو، کلام محتمل ہو، کئی معنی کا احتمال ہو، تو فتاوی تاتار خانیہ میں ہے کہ اس صورت میں لا یکفر، وہ شخص کافر نہیں ہوگا جس میں اس نے ایسا قول کہا کہ کئی معنی کا، کفر کا احتمال بھی ہو سکتا ہے اور کفر کا نہیں بھی ہو سکتا، احتمالات ہو سکتے ہیں۔ تو فرمایا کہ وہ کافر نہیں ہوگا کیونکہ کفر سزا کی انتہا ہے، لأن الکفر نہایۃ فی العقوبہ، فرمایا اسلام میں سزا کی انتہا ہے کفر، چونکہ مسلمان تھا، کفر کیا تو مرتد ہو گیا اور انتہا قتل ہے، انتہائی سزا۔ فرمایا لہٰذا اس کی انتہائی سزا کے لیے اس کے جرم کا بھی انتہائی طریق پر ثابت ہو جانا لازم ہے، انتہائی طریق پر۔ اور انتہائی طریق سے مطلب یہ ہے کہ نہ کوئی شک رہے، نہ کوئی احتمال رہے، نہ کوئی اختلاف رہے، اور کلام محتمل نہ رہے۔ اور فرمایا کہ اگر احتمال آ جائے ومال احتمال لا نہایہ، اگر احتمال آ جائے، اب دیکھو نا یہ بحث کرتے ہیں جی، وہ اس سے فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یہ کہا، اس سے یہ پتہ چلتا ہے، دوسرا کہنے والا کہہ رہا ہے بھی اس سے یہ پتہ نہیں چلتا۔ اگر آپ 100 آدمیوں کے سامنے رکھ دیں اور 100 اہل علم ہو، علماء کے سامنے رکھ دیں، اور سب سنجیدہ اہل علم ہو، گلی کوچوں کے تماشا باز لوگ نہ ہوں، سنجیدہ اہل علم وہ کہا اساتذہ، ان کے سامنے رکھ دیں، 100 میں 50 ممکن ہے یہ کہیں گے کہ اس سے احتمال کفر کا پیدا ہوتا ہے، 50 کہیں گے ہرگز پیدا نہیں ہوتا۔ جب اتنا اختلاف آ جائے احتمال کی وجہ سے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ ہرگز کافر نہیں ہوگا، اس کی تکفیر نہیں کر سکتی، جائز نہیں۔ یہ احناف کے ائمہ کی ساری آراء اور ان کے حوالہ جات دیے میں نے۔ اور پھر اسی طرح وہ کہتے ہیں آخر پہ جا کے کہ انہوں نے شاندار پوری بحث کو مکمل کر کے، پوری بحث کو وہ فرماتے ہیں کہ اس میں اختلاف ہے چونکہ اس مسئلے پر، والذی تحرر انہ لا یفتیٰ بتکفیر مسلم، اینڈ پر جا کے فتویٰ اور مذہب بیان کرتے ہیں، مذہب۔ امام ابن نجیم بھی اور صاحب الخلاصہ بھی اور صاحب امام خوارزمی بھی، صاحب الفتاوی الاصغر، تمام ائمہ فقہا اینڈ پر ہر ایک نے اسی ایک عبارت کو فقہ کی ہر کتاب میں نقل کر دی، علامہ ابن عابدین شامی تک تمام نے عبارت نقل کر دی۔ وہ فرماتے ہیں کہ مذہب، خلاصہ مذہب یہ ہے کہ انہ لا یفتیٰ بتکفیر مسلم، کسی ایسے مسلمان کی تکفیر پر فتویٰ نہیں دیا جائے گا، امکن حمل کلامہ علی محمل حسن، اگر اس کے کلام کو کفر کے غیر کے معنی پر، یعنی صحیح معنی پر جس سے کفر ثابت نہیں ہوتا، اس پر محمول کرنے کا امکان بھی اگر ہو تو وہ کافر نہیں ہوگا۔ باپ اندازہ کر لیں، میں وہ ابھی آپ کو وہ قول نہیں دکھاؤں گا، اس کے بعد میں گستاخی کیا ہے، گستاخی رسول براہ راست اس کی تعریف پر آؤں گا قاضی ایاز اور ائمہ سے، وہ جب پڑھ لیں گے تو پھر میں آؤں گا اس بندے کے قول کی طرف جس کا مسئلہ زیر بحث ہے کہ اس کے کہنے سے وہ شخص جسے مار دیا گیا وہ گستاخ رسول اور کافر و مرتد ہوا یا نہیں، پھر آپ کے سامنے رکھوں گا جب آپ ساری عبارات اور تصریحات کو پڑھ چکیں گے۔ ممکن ہے آپ کا ذہن ابھی بن رہا ہو، نہیں ابھی نہیں، میں ساری چیزیں آپ کو پڑھانے کے بعد انشاءاللہ دکھانے کے بعد بتاؤں گا۔ تو یہ ائمہ احناف کا قول ہے۔ آپ سوچئے یہ گلی کوچوں کو دین لے کے آ جانا کہاں کی شرافت اور دیانت ہے، کہاں کی غلامی رسول اور عشق رسول ہے۔ فرمایا امکن حمل کلامہ علی محمل حسن، اس شخص کے کفر کا فتویٰ نہیں دیا جائے گا، کہتے ہیں یہ مذہب ہے۔ آج کے بعد پھر یہ لوگ مذہب حنفی سے لا تعلقی کا اعلان کر دیں، خارج ہو جائیں مذہب سے، ان سارے ائمہ کو معاذ اللہ کافر قرار دے دیں۔ اگر ان میں غیرت دین نہیں تھی، ان ائمہ میں جن کے ذریعے فقہ، دین، ایمان، عقیدہ سب کچھ ہم تک پہنچا، ہم کیا ہے، ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہم ان کے جوڑوں کے صدقے آج علم کی باتیں کرتے پھرتے ہیں، ان کی دی ہوئی خیرات کی وجہ سے آج بولتے لکھتے پھرتے ہیں۔ دین تماشا نہیں ہے جو دل میں مرضی میں آئے، جو سیاست کہے، جو فیوچر پلاننگ ہو سیاست کی جو کہے تو شروع ہو جائیں۔
نہیں، فرماتے ہیں مذہب یہ ہے